तहज्जुद में जो दुआ एक बार मांग ली जाए ना, दुनिया की कोई ताकत उसे कबूल होने से नहीं रोक सकती। जान लो, तहज्जुद दूसरा नाम है कबूलियत का। जो दुआएं फ़र्ज़ नमाज़ों में भी कबूल नहीं हो रही होती, वो दुआएं तहज्जुद में कबूल होनी होती हैं। तो ये ना सोचें कि हमने तो तहज्जुद में मांगा फिर भी हमारी दुआ कबूल नहीं हुई, बल्कि जान लें तहज्जुद की दुआ कबूल हुए बिना नहीं रह सकती। अल्लाह दिल में भी वही डालता है जो उसने तुम्हें देने का इरादा बना लिया हो। तो कैसे मुमकिन है कि वो दुआ तुम्हें तहज्जुद तक ले आई है वो रद्द हो जाएगी? जो दुआ रात भर सोने नहीं देती, उसका मरहम तहज्जुद में मौजूद है। जो बेसुकूनी दिन भर चैन नहीं लेने देती, उसकी दवा तहज्जुद में मौजूद है। जो दुआएं अब तक अधूरी थीं, उन दुआओं की कबूलियत तहज्जुद में मौजूद है। जो मुश्किलात तुम्हें घेरे हुए हैं, उसका हल तहज्जुद में मौजूद है। बीमार के लिए शिफा तहज्जुद में मौजूद है। भटके हुए इंसान के लिए राहत तहज्जुद में मौजूद है। अल्लाह को अपने पास महसूस करके उसे अपने दिल का हाल बताने का मौका तहज्जुद में मौजूद है। खुदा की मोहब्बत पाने का रास्ता तहज्जुद में मौजूद है। खुदा से इश्क की इंतहा तहज्जुद में मौजूद है। तहज्जुद की दुआ मुकद्दर बदलने की ताकत रखती है। जो दुख चैन नहीं लेने दे रहे, तहज्जुद उन दुखों को जड़ से मिटाने की ताकत रखती है। ये जो दिल इतना बेचैन है, तहज्जुद रूह तक में सुकून पहुंचाने की ताकत रखती है। तहज्जुद नसीब वालों को नसीब होती है और नसीब में 4 चांद लगाने की ताकत रखती है। अकेले हैं, कोई साथ नहीं देता, तो जान लें तहज्जुद रब से मिलवाने की ताकत रखती है। जो कुछ नामुमकिन लग रहा है, तहज्जुद उसे मुमकिन बनाने की ताकत रखती है। ये जो दिल इतना बेचैन है, तहज्जुद रूह तक में सुकून पहुंचाने की ताकत रखती है। आंसू, सिसकियाँ, तकलीफ़ें, परेशानियाँ, तहज्जुद इन सब से छुटकारा दिलाने की ताकत रखती है। कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा तो परेशान ना हो, तहज्जुद मौजज़े करने की ताकत रखती है। अल्लाह कहता है कि है कोई मांगने वाला जो मुझसे मांगे और मैं उसे अता करूं। जान लें तहज्जुद रब से कुन कहलवाने की ताकत रखती है। तहज्जुद बड़ी लाडली इबादत है। ये अपनी बात मनवा कर ही दम लेती है। खुश नसीब है वो इंसान जो सिर्फ अल्लाह की मोहब्बत के लिए तहज्जुद अदा करते हैं। मुस्कुराकर दिन भर लोगों से अपना गम छुपाते हैं और फिर वक्त तहज्जुद अल्लाह को रो रो कर सारा दुख सुनाते हैं। यकीन रखो तुम्हारा रातों को उठकर मांगना ज़ाया नहीं जाएगा। अल्लाह को उस दिल से प्यारा क्या होगा जो रोज़ तहज्जुद के सजदे में टूटकर उसके सामने बिखर जाता है, लेकिन फिर भी उसके मौजज़ों के लिए धड़कता है। जिन दुआओं की तौफीक तुम्हें तहज्जुद में बार बार मांगने के लिए मिल रही है, वो तुम्हारा मुकद्दर बदलने वाली है। बस जितना तुम अल्लाह पर यकीन रखोगे, उतना ही मौजज़ों को हकीकत बनता देखोगे। तुम्हारी तहज्जुद की दुआएं कुन फयाकुन का सफ़र ज़रूर तय करेंगी इंशाअल्लाह। तुम्हें बस अपने दिल पर सब्र की मोहर लगानी है। इस दिल को मायूसी और नाउम्मीदी से आज़ाद करना है। उस रब पर कामिल यकीन रखना है। अगर ख्याल अब तक दिल से नहीं निकल रहा तो समझ जाना कि अल्लाह ने कबूल करने की ठानी हुई है और तहज्जुद तक वो ले आया है, तो तुम्हारी अधूरी कहानी भी मुकम्मल होने वाली है। जब दुआएं तहज्जुद के सजदों में दिल से निकलती हैं, तब वो अल्लाह से कुन कहलवा कर ही दम लेती हैं। तहज्जुद की नमाज दिल की आवाज़ पर पढ़ी जाती है। इसके लिए बुलावा अर्श से आता है। इस वक्त आपका ख्याल भी हकीकत बना दिया जाता है। अल्लाह ताला से अल्लाह ताला के लिए मोहब्बत करके देखें। अल्लाह ताला की रज़ा को पहले रखेंगे, उसकी रज़ा पर राज़ी रहेंगे तो आपकी रज़ा उसकी रज़ा बनता देखेंगे। अल्लाह ताला की मोहब्बत को सबसे ऊपर रखें तो अल्लाह ताला भी आपको सबसे बढ़कर नवाजेगा। दुआ करके सब्र और यकीन करने वालों के लिए मौजज़े होते हैं। अल्लाह ताला तो है ना देने के लिए, आप बस यकीन से मांगे, चाहे सब नामुमकिन ही क्यों न लगे। वो अर्श का बादशाह है, वो बेहतर जानता है कि आपको क्या और कैसे देना है।
تو بس اس کو اپنے لیے کافی کر لیں۔ آنے والا کل آج سے بہتر ہوگا انشاءاللہ۔ مجھے یقین ہے کہ میرا اللہ میرا یقین کبھی نہیں توڑے گا۔ تہجد نے مجھے میرے اللہ سے محبت کرنا سکھا دیا۔ دعاؤں میں اگر دل لگنا شروع ہو جائے تو جان لیں اللہ آپ کا مقدر بدلنے کے لیے راضی ہے۔ پتہ ہے اللہ نے ہر نماز کے لیے اپنے بندوں کو کہا ہے تم میرے بندے کو نماز کے لیے بلایا کرو، لیکن تہجد کی نماز کے لیے اللہ ہمیں خود بلاتا ہے۔ کیوں؟ مانگو میں دنیا سے کچھ بھی جب میرے اختیار میں تہجد کا سجدہ نصیب ہے۔ جن دعاؤں کی وجہ سے آپ تہجد تک پہنچ گئے ہیں ان دعاؤں کو اللہ کیسے ادھورا چھوڑ سکتا ہے؟ تہجد کی نماز میں جتنا سکون ہے نا اتنا سکون دنیا کے کسی کونے میں نہیں مل سکتا۔ تہجد پڑھنے والوں کو معجزوں کا انتظار نہیں کرنا پڑتا، بلکہ معجزے تو خود ان کا انتظار کرتے ہیں۔ آپ کو تو خبر بھی نہیں کہ اللہ تعالیٰ کیسے کیسے ذریعے بناتا ہے آپ کے لیے۔ جو آخری وسیلہ لگ رہا ہوتا ہے آپ کو، اصل میں وہ تو اللہ کے وسیلے کا آغاز ہوتا ہے۔ پھر آپ اس کی صلاحیتوں کا گمان بھی نہیں کر سکتے۔ آپ کبھی نہیں سمجھ سکتے اس نے کن کن بہانوں سے آپ کو نوازنے کے منصوبے بنائے ہیں اور کن کن راستوں سے آپ کو عطا کرنا ہے۔ اور اس کی سب سے بڑی دلیل تہجد ہے۔ اللہ نے تہجد کی نماز بنائی جس کا صلہ صرف عطا ہے، اور اگر وہ چاہتا تو وہ تہجد بناتا ہی نہیں، لیکن اسے عطا کرنا تھا۔ اس نے ان عطاؤں کے لیے تہجد جیسا بہانہ بنا دیا۔ یہی خاصیت ہے ہمارے رب کی، وہ ہماری پسند ہم تک لانے کے لیے اسے کبھی انکار نہیں کرتا۔ جب قبولیت کی ایک راہ بند ہو جاتی ہے تو وہ فوراً ہی دوسری راہ دکھا دیتا ہے۔ تو اگر آپ بھی کسی ایسے ہی معجزے کی راہ میں ہیں تو تہجد کی ہے وہ نماز جس کے وجود کا مقصد ہی قبولیت ہے۔ یہی وہ نماز ہے جو فرض نمازوں کے بعد ایسی واحد نماز ہے جو اللہ سے کن کہلوانے کی طاقت رکھتی ہے، جو اب تک دعاؤں سے نہ مل سکا۔ دیکھنا اللہ اسے تہجد کے ذریعے آپ تک کھینچ لائے گا۔ تہجد تو بس بہانہ ہے، ورنہ کن کے فیصلے تو کیے جا چکے ہوتے ہیں۔ اللہ آپ کو تہجد تک لے آیا ہے، اس کا مطلب سمجھتے ہو؟ اللہ آپ کی چاہت کو آپ سے ملوانے کی تیاری کر رہا ہے۔ اللہ لوٹا دے گا آپ کی کھوئی ہوئی ہر وہ چیز جسے وقت تہجد آپ کی نگاہیں ڈھونڈتی ہیں۔ اللہ بے نمازی کے منہ سے نکلی دعائیں رد نہیں کرتا تو پھر کیسے ممکن ہے تہجد میں بہائے گئے آنسو کے بعد آپ کو خالی ہاتھ رہنے دے سکتا ہے؟ اگر صبر کرتے کرتے آپ کی ہمت جواب دینے لگ گئی ہے، بس اتنا سوچیں، جو اللہ یعقوب علیہ السلام کو اتنے لمبے انتظار کے بعد ان کو یوسف علیہ السلام سے ملوا سکتا ہے تو کیا وہ آپ کے صبر کو ضائع جانے دے گا؟ آپ کا وقت آنے پر آپ کو بھی آپ کی خوشی سے نوازا جائے گا، پر صحیح وقت آنے پر یہ راتیں بہت کم لوگوں کو نصیب ہوتی ہیں جو اللہ سے بات کرتے کرتے گزر جاتی ہیں۔ جواب بھلے ہی نہیں مل رہا ہوتا، لیکن یہ دل ہے نا، یہ بتا دیتا ہے۔ بس جب اللہ تعالیٰ ہماری طرف متوجہ ہوتا ہے نا، اس وقت دل بہت پرسکون رہتا ہے، بہت زیادہ پرسکون۔ ایک عام سی بات بھی ہم اللہ تعالیٰ کو بتاتے وقت رو دیتے ہیں، ہماری آنکھوں سے آنسو آنے لگتے ہیں۔ ایسا محسوس ہوتا ہے اللہ سن رہا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے، اور بے شک وہ ہمیں سن بھی رہا ہوتا ہے اور دیکھ بھی رہا ہوتا ہے وہ اپنے بندے کا تڑپنا۔ کچھ بھی پریشان کرے تو دعا مانگا کریں، کیونکہ دعائیں اپنا راستہ بنا کر اللہ تک پہنچ جاتی ہیں۔ تہجد معجزوں کا دوسرا نام ہے۔ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ تہجد پڑھیں اور آپ کے لیے معجزہ نہ ہو۔ معجزہ تو ہر حال میں ہو کر ہی رہتا ہے۔ اگر آپ سچ میں اللہ سے کچھ پانا چاہتے ہیں تو تہجد پڑھیں۔ یہ دعا کرنے کا بابرکت وقت اور قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے۔ اللہ نے اگر دینا ہی نہ ہوتا تو وہ قرآن میں کن فیکون کا ذکر ہی کیوں کرتا؟ یقین رکھیں ساری دعائیں قبول ہوں گی آپ کی، تو آپ تہجد ضرور پڑھیں اور اللہ سے خوب دعائیں مانگیں اور انہیں پورا کرائیں۔
اگر آپ یقین کے ساتھ تہجد میں کوئی بھی دعا مانگتے ہیں تو آپ یقین کریں آپ کی دعائیں ضرور قبول ہوں گی انشاءاللہ۔ تو آپ آج سے ہی تہجد پڑھنا شروع کر دیں اور اپنی دعائیں اللہ کے سامنے رکھیں، اپنی دعائیں اللہ سے پوری کرائیں، وہ ضرور پوری کرے گا انشاءاللہ۔ اور آپ سبھی اپنی تہجد کی دعاؤں میں ہمیں بھی یاد ضرور سے رکھیں، ہمارے لیے بھی دعائیں کریں۔ اور میری دعا ہے اللہ تعالیٰ سے، آپ کی دلی مراد یا جو بھی آپ کے دل میں دعا ہے اور آپ وقت تہجد اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو وہ سب عطا فرمائے، آپ کی وہ ساری دعائیں پوری فرمائے۔ آمین ثم آمین۔